اسلیے دنیاس من انسانس تمنا بہ وچان پن معبود برحق اس دنیاس من تمنا اس وچان پن رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم توجہ وظیفت پڑھن خدا اس منگ منگ تی کرن شوق گچھ آسن تک مسلمانس یہ شوق نہیں آسے تیل کیا شوق آسس بہرحال ڈاکٹر اقبال صاحب تم تیس اللہ تعالیٰ سنت گویا ایک قسم کا عارضو پن پیش کرن کبھی اے حقیقت منتظر نظر آ لباس مجاز میں ہزاروں سجدے تڑپ رہے ہیں میری جبین نیاز میں امی مانی کیا گو کبھی اے حقیقت منتظر آگو منتظر بیا کو منتظر اگر زویس زیر تراؤ منتظر پڑوس تیل بنی اسم فائل امی مانی کو انتظار کرنے والا انتظار کرنے اس انتظار کرنا ہے اگر زویس زبر تراؤ تیل بنی منتظر امی مانی کو سو یہ مس انتظار آشی ون کرنا مثلاً اس درائی پنی گری نبر کن نبر کن درائی اج وچ پن اس کا دوس اج وچ سو کتو پراڑن دم ہے پچھن چس پراڑن کمن امی مانے گو اس نبر کن یہ دوس سمکھو یہ گو منتظر کیا گو مگر یہ من پراڑن چ کمن پچھن تم گے منتظر ڈاکٹر صاحب ونا کبھی اے حقیقت منتظر امی مانے گو بندش منتظر بندش اللہ تعالی منتظر کبھی اے حقیقت منتظر نظر آ لباس مجاز میں لباس مجاز کیا گو لباس مجاز اس مثال گئی ملائک چھ بوز نیون کہین مگر اگر سہ انسانی شکل مز ہی تیل تیل اس بوزن چنانچہ جبریل امین علیہ الصلاۃ والسلام یہ اس بوزن صرف حضرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یوت بی کانسی مگر ییم سات سہ انسانی شکل مز یہ ہے تم سات اس تمس وچھن صاحب صاحب تھی یہ گو لباس مجاز لباس مجاز گو اس پنی شکل چھ جبریل امین علیہ السلام سو شکل ترائیت بدل کا وجود اختیار کرن یہ گو لباس مجاز تو ڈاکٹر صاحب چھ درخواست کرن پروردگارس گویا کہ کبھی اے حقیقت منتظر نظر آ لباس مجاز میں اے پروردگار بکت وچت تو نے بوز نہیں یفن نمان اچھن نے طاقتی شی مگر بسے درخواست کرن لباس مجاز اس منز جیتی کیا کم بدل کنی روپ اس منز تو یوس روپ نے بوز نہیں یہ تول کیا ہے جی نماز مز پیون کس تین سجدے کریں اکس رکعتس مز سجدے چورن رکعتن مز اٹھ سجدے یم کس تین سجدے یون مے چھ سجدے یت مز ساس بجی کیا چھ ہزاروں سجدے تڑپ رہے ہیں تم سجدے چھ تڑپن کیا چھ تم چھ پرارن چھ میری جبین نیاز میں اسی نیاز جبین اسی ڈاکس اس کیا چھ اسی نیاز اگر تشریف انیا کہ پروردگار کنی روپس من اگر یہ ہے بکر ہے سور تو اٹھ نہیں کہ بکر ہے ساس بجے سجدی کیا کر ہے پیٹس پیٹ کر ہے سجدی پیٹس پیٹ کر ہے ہزاروں سجدے تڑپ رہے میری جبین نیاز میں دوستو میں تک نہیں وانوئی بوانہا اصل وجوہات چھے اشن پرزنوں میں پانو روب کے توشن یاد اشتہن پیون کے یہ فرمو اللہ تعالیٰ نے پانتی وما قدر اللہ کا قدری پر میانے بندہ کر میں قدر کی اس تمن قدر کریں بس اللہ تعالیٰ پرزنو انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام اولیاء کرام اگر تہن ظاہر اس دنیا سے مگر تہن باطن اس مشغول تھا سی کی تہن باطن اس مشغول کم سی پنس مولا سی یہ مضمون چھ قران پاک اس مس تا چونن فارسی ول دست باکار دل با یار اجس انسان سن اتھ کور گچنا سن کامی مس مگر تہن دل گچھ آسن پنس مولا سے۔